محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا. لعنه الله وقال لأتخذن عليك نصيبا مفروضا. وَلَأُضِلَّنَّهُمْ وَلَأُمَنِّيَنَّهُمْ وَلَآمُرَنَّهُمْ فَلْيُبَتِّكُنَّ آذَانَ الْأَنْعَامِ وَلَآمُرَنَّهُمْ فَلْيُغَيِّرُنَّ خَلْقَ اللَّهِ، وَمَن يَتَّخِذِ الشَّيْطَانَ وَلِيًّا مِّن دُونِ اللَّهِ فَقَدْ خَسِرَ خُسْرَانًا مُّبِينًا. يَعِدُهُمْ وَيُمَنِّيهِمْ وَمَا يَعِدُهُمُ الشَّيْطَانُ إِلَّا غُرُورًا. أولئك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا. والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، وعد الله حقا، ومن أصدق من الله قيلا. اب ان آیات مبارکہ میں جو سورۃ النساء کی آیات ہیں، اللہ تبارک و تعالی نے مشرکین کی مذمت بیان فرمائی ہے. جیسا کہ سابقہ آیات مبارکہ میں آپ نے پڑھا تھا، پہلے تو حکم آیا تھا جہاد کا، جہاد کے بعد احکام آئے تھے نماز کے، اور اس کے بعد پھر ذکر آیا تھا منافقین کا. بنو عبیرک کا قصہ جو آپ نے پڑھا کہ اس نے چوری کی اور پہ جھوٹا الزام لگایا، اس کے بارے میں احکام آئے تھے کہ بھئی جو شخص گناہ کرے پھر ثم یرمِ بِہ بریئًا، پھر کسی نعوذ باللہ کسی بے گناہ پر الزام لگا دے تو اس نے بہت بڑا بہتان اٹھایا اور بہت بڑا گناہ کا ارتکاب کیا. بات بھی معلوم ہوئی کہ وہ بشیر جو تھا منافق، پھر اس نے مدینہ منورہ چھوڑ دیا اور مکہ مکرمہ چلا گیا اور مشرکین کے ساتھ ملا، اور اسی حالت ارتداد و شرک و کفر میں مر گیا. تو اب ان آیات مبارکہ میں اللہ تبارک و تعالی شرک کی مذمت بیان فرماتے ہیں اور ارشاد فرماتے ہیں کہ ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ، کہ تحقیق یہ پکی بات، یقینی بات، مؤکد ہے انا کے ساتھ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نہیں بخشتے اس کو جو اس کے ساتھ شرک کرے. وَمَن یشرک باللہ، جس نے بھی اللہ کے ساتھ شرک کیا فقد دل دلالا بعیدا، وہ دور بہت دور گمراہی میں جا گرا۔ اب نے الحمدللہ دوسری جگہ بھی آیت پڑھی، وہ بھی آیت اسی کے مطابق ہے، لیکن وہاں کی آیت میں اور اس آیت مبارکہ میں تھوڑا فرق ہے۔ اس آیت میں بھی یہی اللہ نے ارشاد فرمایا کہ ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ، اللہ شرک کو معاف نہیں کرتے، وَیَغْفِرُ مَا دُونَ ذَلِكَ لِمَنْ یَشَاءُ، اور شرک سے جتنا نیچے باقی گناہ ہے جس کو چاہیں بخش دیں، وَمَنْ یُشْرِکْ بِاللَّهِ، اور جس نے شرک کیا اللہ کے ساتھ، فَقَدْ افْتَرَىٰ اِثْمًا عَظِیمًا، اس نے افطرا کیا، بہتان باندھا، بہت بڑا گناہ کا افطرا کرنا۔ وہاں لفظ ہے افطرا اِثْمًا عَظِیمًا، اور یہاں لفظ ہے فقد ضل ضلالا بعیدا۔ بس یہ فرق ہے دونوں آیتوں میں، اور اس فرق کی بھی ایک حکمت ہے۔ اصل میں وہ آیت مبارک جو ہے وہ ہے یہود کے بارے میں، اور یہ آیت مبارک جو ہے یہ ہے مشرکین مکہ کے بارے میں۔ تو یہود جو تھے کم از کم وہ اہل کتاب تھے، انہوں نے تورات پڑھی، نصارہ نے انجیل پڑھی، اس میں اللہ کی توحید کے دلائل، اللہ کی توحید کے آیات و بینات موجود تھے، لیکن ان سب چیزوں کو چھوڑ کے پھر جو شرک کیا، پھر تو انہوں نے خود گھڑا، افطرا کیا، جھوٹ بولا۔ اور مکے والے جو تھے ان کے پاس نہ تو کتاب تھی، نہ ان کے پاس پہلے کوئی دین انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام کی تعلیمات تھیں، تو یہ تو پہلے بھی گمراہی میں تھے اور شرک کر کے اور زیادہ گمراہی میں دور جا گئے۔ تو یہ آیت ان کے مناسب تھی اور وہ آیت جو تھی ان کے مناسب تھی، اس لیے اللہ نے وہاں تو فرمایا افطرا اسمن عظیمہ، اور یہاں فرمایا فقط دلّا ضلالا بعیدا۔ دلّا کا معنی ہوتا ہے کسی چیز میں گم ہو جانا، کسی چیز میں کھو جانا، مل جانا۔ تو یہ تو گمراہی میں ایسے گمراہ ہوئے کہ بہت دور جا پڑے۔ اب یہ بات سمجھ لیں کہ ایک ہوتا ہے شرک اور ایک ہے کفر۔ یہ مسئلہ جیسے بہت ساری آیتوں میں آپ پڑھتے ہیں لفظ آتا ہے کافروں کا، قل یا ایھا الکافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد ولا انا عابد ما عبدتم۔ تو وہاں لفظ ہے کافرون کا۔ اسی طرح کئی مقام پہ پڑھیں گے آپ، اللہ لا یہدی القوم الکافرین، بہت ساری آیات میں لفظ آتا ہے کافرین کا، کافرون کا، یعنی کافر کا، اور بہت ساری آیات میں لفظ آتا ہے مشرکین کا۔ اسی اللہ تبارک و تعالی نے کئی مقامات پہ فرمایا یریدون لیطفئوا نور اللہ بافواہہم اللہ متم نورہ ولو کرہ المشرکون، اور ایک جگہ ہے ولو کرہ الکافرون۔ تو کہیں لفظ کافرون ہوتا ہے اور کہیں لفظ مشرکون ہوتا ہے۔ تو لہذا سمجھیں اصل میں اصل بات تو ایک ہے، یعنی یوں سمجھ رہے نا، جیسے ایک لفظ ایمان ہے، ایک لفظ اسلام ہے، تو اب ہم مسلمان کو بھی مومن کہتے ہیں، مومن کو بھی مسلمان کہتے ہیں، ایمان ہے تو اسلام ہے، اسلام ہے تو ایمان ہے، مترادف الفاظ ہیں، ورنہ ان دونوں کی تعریف حدیث مبارک میں علیحدہ علیحدہ ہے، ایمان کی علیحدہ تعریف ہے، اسلام کی علیحدہ تعریف، لیکن بات جو ہے آخر میں جا کر ایک۔ اب جناب سمجھیں مسئلے کو کہ مشرک کا معنی یہ ہوتا ہے کہ جو اللہ کی ذات میں، سمجھ لیں، یا اللہ کی صفات میں کسی غیر کو شریک کرے، یہ ہے مشرک۔ کافر کا معنی کیا ہے؟ کہ اللہ کی نعمتوں کو چھپاتا ہے، انکار کرتا ہے، وہ کافر ہے۔ اصل لفظ کفر کا جو ہے اس کا معنی ہوتا ہے چھپانا، اسی لیے قرآن پاک نے لفظ کفار کو یہاں یعنی کاشتکار کے لیے بھی استعمال کیا ہے۔ قرآن پاک میں اگر آپ دیکھیں اللہ فرماتے ہیں کمثل غیث اعجب الکفار نباتہ اللہ فرماتی ہے کہ جب ہم بارش برساتے ہیں اور بارش کے ساتھ پھر کھیتیاں اگاتے ہیں تو اعجب الکفار، تو یہاں کفار سے مراد ہے ذرا، کہ وہ جو کاشت کرنے والا ہے اس کو بڑی کھیتی اچھی لگتی ہے، بڑی پسند آتی ہے کہ ماشاءاللہ دیکھو کھیت کیسے نکلا، لیکن کچھ عرصہ گزرا، ہوائیں چلی، سپیلا ہو گیا، سوکھ گیا، ٹوٹ گیا، اس کو ہم نے ختم کر دیا، اور اس کے بعد جو ہے پھر وہ حسرت کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے۔ تو وہاں لفظ ہے اعجب الکفارا، تو وہاں کفار سے مراد مفسرین نے فرمایا زارع، ذرا، حارث، ہرس، یعنی کھیتی کاشت کرنے والا۔ اچھا اس کو کیوں کہتے ہیں کہ وہ بھی تو بیج لے کے مٹی میں چھپا دیتا ہے نا، اس کو بھی کافر کیوں کہا گیا، کفار کیوں کہا گیا؟ کہ اس کا بھی تو کام یہی ہے نا کہ اچھے بھلے گھر میں گندم کے دانے رکھے ہیں، لے آتا ہے اور ہل چلاتا ہے اور مٹی میں چھپا دیتا ہے، اس لیے اس پر بھی لفظ کفر کا اطلاق ہوتا ہے۔ جیسے کہ یہاں آپ عرب میں رہتے ہیں ماشاءاللہ، عربی زبان کو آپ جانتے ہیں، یہاں جو موٹر کے ہوتے ہیں نا جسے ہم ٹائر کہتے ہیں، عربی میں کہتے ہیں کفرات، عربی میں اس کو کہتے ہیں کفرات، کیونکہ اس نے بھی اپنے اندر ہوا کو چھپایا ہوا ہے نا، اس کے اندر جو ہوا چھپی ہوئی ہے، تو اس لیے اصل لفظ جو کافر ہے اس کا معنی ہوتا ہے چھپانا۔ تو جو کافروں کو اللہ نے کافر کہا تو وہ بھی تو بدبخت ہے نا، کہ حق کو چھپا رہے ہیں، اللہ کی نعمتوں کو چھپا رہے ہیں اور غیروں کے آگے بھاگ رہے ہیں، تو اس لیے ان پر بھی لفظ کفر کا اطلاق آ گیا۔ تو کفر کا معنی ہے اللہ کی نعمت کا چھپانا، اللہ کی نعمتوں کا نہ ماننا، اللہ کی کسی صفت کا انکار کر دینا، یہ سب کفر ہے۔ اور شرک کا معنی کیا ہے کہ نا اللہ کو مانتا ہے، کہتا ہے میرا اللہ ہے، کہتا ہے خدا ہے، کہتا ہے رب ہے، کہتا ہے رازق ہے، مالک ہے، لیکن اللہ کے ساتھ ساتھ کسی اور کو بھی اس کے صفتوں میں شریک کر دیتا ہے، اس کا نام ہے مشرک۔ مشرک مانا شریک کرنے والا، تو پہلے مانے گا تو شریک بنائے گا نا، جب مانتا ہی نہ ہو خدا کو تو وہ مشرک کیا ہے، وہ تو داریہ ہے، وہ تو منکر ہے، وہ مشرک نہیں۔ ایک آدمی بالکل خدا کو نہیں مانتا، جیسے داریے ہیں، سوشلسٹ ہیں، شیوعیین ہیں، بالکل خدا کو مانتے ہی نہیں، تو وہ مشرک ہے۔ اچھا بعض ایسے بھی مشرک ہیں جو مانتے تو ہیں لیکن کہتے ہیں خدا دو ہیں، وہ مانتے تو ہیں لیکن کہتے ہیں دو خدا ہیں۔ اچھا بھی کون؟ وہ کہتے ہیں جی دیکھیں نا دنیا میں خیر بھی ہے، شر بھی ہے، نور بھی ہے، ظلمت بھی ہے، یعنی اندھیرا بھی ہے، روشنی بھی ہے، تو وہ کہتے ہیں اصل میں ایک خدا جو ہے نا وہ تو سارے اچھائی والے کام کرتا ہے، جتنے اچھائی والے کام ہیں، جتنے خیر کے کام ہیں، نور ہے، صدق ہے، حق ہے، خیر ہے، یہ تو ساری ایک خدا بناتا ہے، اور جتنے دوسرے کام ہیں نا غلط، شر والے، اندھیرا ہے، برائی ہے، شیطان ہے، یہ دوسرا خدا کرتا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ دیکھیں ایک خدا دونوں کام کیوں کرے، روشنی بھی بنائے، اندھیرا بھی بنائے، کوئی اچھی بات ہے، جھوٹ بھی بنائے اور سچ بھی بنائے، تو کیوں ایک ایک کیوں نہ بنائے؟ تو لہذا وہ کہتے ہیں کہ دو خدا ہیں، ایک کو وہ کہتے ہیں یزدان اور ایک کو کہتے ہیں اہرمن، یعنی یزدان جو ہے وہ تو کرتا ہے اچھے اچھے کام، خیر والے کام تو وہی پیدا کرتا ہے، اور اہرمن جو ہے وہ جتنے شیطان والے کام ہیں وہ سارے وہ پیدا کرتا ہے، لہٰذا وہ کہتے ہیں خدا دو۔ تو اب یہ بھی مشرک ہو گئے کیونکہ انہوں نے اللہ کی ذات میں شریک بنا دیا کہ دو خدا بنائے۔ اچھا بعض کہتے ہیں کہ نہیں بھی خدا تو ہے لیکن اللہ کا جو مقام عظمت ہے، یعنی جو تعظیم ہم نے اللہ کی کرنی تھی، وہی تعظیم جب ہم نے اللہ کے سوا کسی غیر کی تو شرک آ گئی۔ سمجھ رہے مسئلہ کیا؟ مانا کہ دیکھیں نا اب ہم نماز پڑھتے ہیں، کیوں پڑھتے ہیں؟ اللہ کی عظمت کا اعتراف کرتے ہیں کہ میرا مولا تو بہت بڑا، اس لیے ہم نماز شروع جو کرتے ہیں تو پہلے پہلے کہتے ہیں کہ اللہ اکبر، اور اس کے بعد پھر ہم ہاتھ باندھ کے کھڑے ہو جاتے ہیں، سبحانک اللہم پاک ہے تیری ذات، ہر صفت نقصان سے پاک، شریکوں سے پاک، ذوف سے پاک، موت سے پاک، کھانے سے پاک، پینے سے پاک، بیوی سے پاک، بچوں سے پاک، اللہ تیرے لیے حمد ہے، سبحانک اللہم وبحمدک، تبارک اسمک وتعالی جدک ولا الہ غیرک، تیرے سوا کوئی معبود۔ پھر ہم کہتے ہیں اللہ میاں ہمارا عقیدہ تو یہی ہے، لیکن کیا کریں ہمیں شیطان گمراہ کرتا ہے، پھر کہتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان، اللہ ہمیں پناہ دے، ہم تیری پناہ میں آتے جاتے ہیں اور شیطان سے جو مردود ہے۔ اللہ میں یہاں اچھا شیطان کی پناہ سے جب اللہ کی پناہ میں آ گئے، شیطان کے وساوس سے ہٹ گئے، اب کام بڑا اچھا تھا، تو ہر اچھے کام کی ابتدا کیسے ہوتی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، تیرے نام کے ساتھ شروع کرتے ہیں۔ مولا کریم تو بڑا مہربان، تو بڑی رحمت والا ہے، اور آگے پھر اللہ کی حمد، پھر اللہ کی ثنا، پھر اللہ کی تعریف، پھر ہم اقرار کرتے ہیں ایاک نعبد و ایاک نستعین، صرف تیری ہی عبادت کر، صرف تجھی سے مدد مانگ۔ اچھا اللہ میاں ہم نے یہ سب کچھ کر لیا، مہربانی کر اہدنا الصراط المستقیم، ہمیں صراط مستقیم پہ ثابت قدم فرما، اور یہ اور راستہ جن پر تو نے انعام کیا ہے تاکہ ہمیں قیامت میں بھی ان کے ساتھ اٹھا۔ اللہ ہمیں ان کے راستوں پہ نہ چلا جن پہ تیرا غضب ہے، جو گمراہ ہیں، غیر المغضوب علیہم ولا الضالین۔ پھر ہم قرآن پڑھتے ہیں، پھر اس کے بعد ہم کہتے ہیں اللہ اکبر، پھر رکوع میں جاتے ہیں، جھک جاتے ہیں، اللہ تیری عظمت کے آگے ہم جھک گئے۔ اب جناب ہم نے پھر مٹی میں اپنا سر مار دیا، اپنی پیشانی کو جھکا کے مٹی میں ملا دیا۔ اللہ میاں ہماری ذلت کی انتہا تیری عظمت کی انتہا۔ تو یہ عظمت جو ہے، جتنی تعظیم اللہ کی ہے، یا اللہ کی صفات کی ہے، یا اللہ کے کلام کی ہے، یا اللہ کے گھر کی ہے، اگر اتنی تعظیم ہم کسی اور کی کریں گے تو شرک آ جائے۔ بس سمجھنا، مسئلہ آسان بات ہے، آدمی سمجھنا چاہے تو بڑا آسان ہے، نہ سمجھنا چاہے تو اس کی مرضی ہے، وہ علیحدہ بات ہے۔ اب دیکھیں نا جی، اللہ کے گھر کے باہر کیوں بھاگ رہے ہیں؟ پتھروں سے بنا ہوا ایک گھر ہے، کچھ سونا چاندی لگا ہوا ہے، کوس میں زمرد اور ہیرے اور لال جڑے ہوئے، ایک گھر ہے اور سادہ پتھر ہیں، اور پھر خدا کی شان دیکھو، تمہارے گھروں کے پتھر برابر ہیں، خدا کے گھر کے پتھر بھی برابر نہیں، کوئی بڑا ہے کوئی چھوٹا۔ تم تو اینٹیں بڑی برابر لیتے ہو نا، مجال ہے کہ ذرا سینٹی میٹر کا بھی فرق آ جائے، وہاں تو جناب بڑا حساب کتاب ہے۔ خدا کے گھر کا پتھر دیکھو، کوئی 2 میٹر بڑا ہے، کوئی 1.5 میٹر ہے، کوئی 1 میٹر ہے، کوئی آدھا میٹر ہے، کوئی یوں زیادہ اونچا ہے، کوئی یوں زیادہ باریک ہے۔ تو اللہ تو بات، لیکن اللہ نے کہہ دیا کہ میرا گھر ہے، بس اتنا کہہ دینے سے، جب اللہ کہہ دیں کہ میرا گھر ہے تو بس اتنی عظمت ہو گئی کہ اب جناب ہم کھڑے ہیں حجر اسود پہ، بسم اللہ اللہ اکبر، اور اس کے بعد جناب ہم چل رہے ہیں، پھر وہی تصویر، سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ اللہ اکبر وللہ الحمد ولا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم۔ پھر رکن یمانی پہ آ گئے، بسم اللہ اللہ اکبر وللہ الحمد، سب تسبیح تحمید تکبیر کے بعد ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ فقنا عذاب النار۔ اب یہ جناب گھر کے باہر جو ہم نے، یہ گھر کی تعظیم کیوں ہے؟ کس کا گھر ہے؟ تو اب اگر یہی تعظیم ہم اللہ کے گھر کے علاوہ کسی جگہ کو دیں گے تو مشرک، چاہے وہ قبر کو دیں، چاہے وہ زندہ کو دیں، چاہے وہ فرشتوں کو دیں، چاہے وہ انسانوں کو دیں، چاہے وہ زندوں کو دیں، چاہے مردوں کو دیں، کہ یہ تعظیم کس کی تھی؟ اللہ کی۔ جب اس کی تعظیم میں ہم نے کسی اور کو شریک کر دیا تو اب کیا بن گیا؟ اچھا اب جناب ہم سال کے بعد قربانی کرتے ہیں، کس کے نام پر؟ تو اللہ کے نام، بسم اللہ اللہ اکبر کر کے کس کے نام کی قربانی ہے؟ تو اب یہی تعظیم اگر ہم نے کسی اور کے نام پہ کر دی تو شرک بن گیا۔ اچھا ہم جب پکارتے ہیں یا اللہ یا اللہ یا ربا یا رب البیت العتیق، اللہ کو پکارتے ہیں، اب اللہ کے سوا ہم کسی اور کو بھی ساتھ پکاریں تو کیا بن جائے گا؟ شرک۔ اسی کا نام شرک ہے کہ اس کی ذات میں شریک کرو یا اس کی صفات میں شریک کرو۔ اچھا اللہ کی صفت ہے عالم الغیب، عالم الغیب، ہر چھپی ہوئی چھوٹی بڑی چیز کے جاننے والا کون ہے؟ اللہ۔ اب اگر آدمی کہے کہ میرا مرشد بھی ہر چیز جانتا ہے تو اب صفت علم غیب میں ہم نے مرشد کو شریک کر دیا تو کیا بن گیا؟ جو یہ عقیدہ رکھے کہ جناب ہم جو جاتے ہیں نا اپنے مرشد کے پاس، ہمیں کہنا ہی کچھ نہیں پڑتا، ان کو سب پتا ہے، ان کو ہمارے جانے اور بولنے سے پہلے پتا ہوتا ہے کہ کیوں آیا ہے میرا مرید، اور میرا مرید جہاں ہو مرشد کو پتا ہے، دکھ میں ہے، سکھ میں ہے، تکلیف میں ہے، خوشی میں ہے۔ اور بس جناب ہم نے ایسے پریشانی جو آئی تو مرشد کو یاد کیا، بس اسی وقت ہماری مشکل حل ہو گئی، مرشد پہنچ گئے۔ تو یہ صفت علم غیب کس کی تھی؟ تو اب جب ہم نے اس کو کسی اور میں ثابت کیا تو کیا بن گئے؟ بس سیدھی سی بات، یہ مسئلہ بڑا آسان ہے۔ ویسے کوئی کہے کہ مجھے سمجھ نہیں آتا، اب آگے کہے کہ نہیں جناب اصل میں اللہ کا تو ذاتی علم ہوتا ہے، لیکن ہمارے پیروں کو اللہ نے دیا ہے، تو دیا کتنا دیا ہے؟ کوئی پیمانہ ہے آپ کے پاس؟ نہ آپ کے پاس کوئی ترازو ہے، کوئی کمپیوٹر سسٹم ہے؟ آپ نے دیکھا ہے کہ پورا دے دیا ہے، آدھا دیا ہے، چوتھا حصہ دیا ہے، دن کا دیا ہے، رات کا دیا ہے، عجمی مریدوں کا دیا ہے کہ عربی مریدوں کا بھی دیا ہے۔ اگر پیر ہمارا اردو بولنے والا ہے تو کیا اس کو انگریزی بولنے کا علم بھی دے دیا ہے؟ فرانسیسی بولنے کا، زولو بولنے کا، افریقن زبانیں بولنے کا، کہ وہ نہیں دیا؟ تو ذرا غور کریں ہم کہاں جا رہے ہیں، کہاں بھٹک رہے ہیں۔ باقی پھر بات سنو، کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ اللہ کے اولیاء کی کرامتیں ہوتی ہیں، کہیں کرامت کا اظہار ہو گیا تو پھر اسی کرامت کو لوگ کہتے دیکھو جی فلاں بزرگ نے نہیں بتا دیا تھا کہ یہ واقعہ ایسے ہوگا۔ بھئی اللہ نے بطور کرامت اپنے ولی پہ بات کھول دی، اس نے بتا دی، اور جب نہیں کھولی تو نہیں بتائی، جب اللہ نے چاہا تو ان پر ظاہر فرما دیا تو انہوں نے بتلا دیا، اور اللہ نے چاہا تو ظاہر نہیں فرمایا، انہوں نے نہیں بتلا۔ ایک سیدھی سی بات، اللہ تبارک و تعالیٰ نے چاہا تو اپنے انبیاء علیہم الصلاۃ والسلام پہ، یعنی آپ اندازہ کریں، ایک تو صرف کسی کو بتلا دینا ہے نا، یہ بھی تو علم ہے۔ اللہ نے میرے مدنی کو تو دکھلا بھی دیا، بتلایا نہیں، ساتھ دکھلا بھی دیا کہ لِنُرِیَهُ مِنْ آیَاتِنَا، کہ میرا مدنی ہم نے آپ کو معراج کیوں کرایا؟ زمین سے لے کر مسجد الحرام، مسجد اقصیٰ، پہلا آسمان، دوسرا آسمان، تیسرا آسمان، چوتھا آسمان، پانچواں آسمان، چھٹا آسمان، ساتواں آسمان، تمام انبیاء، سدرت المنتہا، بیت المامور، سارا منظارہ، جنت جہنم سب دکھلا دیا، لیکن اس کے بعد بھی علم کامل نہیں ہوا۔ حضور نے بلال سے پوچھا کہ بلال تمہارا درجہ کیسے بلند ہو گیا؟ آگے بات کہتی ہے، یعنی اللہ نے علم تو دیا، لیکن حضور معراج کے فوراً بعد پوچھ رہے ہیں بلال کو بھی تیری آواز جو میں نے اوپر سنی ہے تم کون سا عمل کرتے ہو؟ مانا یہ ہے کہ حضور کو بلال کی ترقی اور اعمال کا علم نہیں دیا گیا، تو جتنا دیا گیا آمنا وصدقنا، اور جتنا نہیں دیا گیا اس میں بھی حکمتیں ہیں، جو اللہ نے دے دیا اس میں بھی حکمتیں ہیں، اور جو اللہ نے نہیں دیا اس میں بھی حکمتیں ہیں، لیکن عالم الغیب صرف اللہ ہے۔ علم غیب صرف اللہ کی صفت ہے، اور کسی کو اگر عالم الغیب سمجھیں، چاہے ذاتی یا عطائی، چاہے سارا یا ادھورا، تو اللہ کی صفت میں شرک کرنے کے برابر آ جائے گا، اور وہ بندہ مشرک بن جائے گا۔ اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کریں کہ یہ مہم مسائل جو ہیں اللہ ہمارے دلوں میں، دماغوں میں بٹھا دے، اور اللہ پاک ہمیں بات سمجھنے کی، سمجھانے کی توفیق عطا فرما دے۔ اب جناب سمجھیں کہ ذات میں بھی اچھا، اب جناب دیکھیں کہ بھی خالق کون ہے؟ اللہ۔ پیدا کرنے والا کون ہے؟ اللہ۔ بچے دینے والا؟ ہاں جی، اللہ۔ اب کوئی عقیدہ یہ رکھے کہ بھائی میں ایک مرید گیا حضرت پیران پیر کے پاس، انہوں نے کہا جناب میرے بچے نہیں ہیں مہربانی کریں، تو انہوں نے بڑا مراقبہ کیا، غور کیا، اور اس کے بعد کہا کہ بھائی بات یہ ہے تو میری اولاد نہیں ہو سکتی۔ اس نے کہا جی کیوں؟ انہوں نے کہا لوح محفوظ میں اللہ نے لکھی نہیں، جب اللہ نے اولاد لکھی نہیں تو کہاں سے ہو جائے؟ وہ جناب مرید رونے لگ گیا، اس نے کہا حضرت میں کہاں جاؤں، میں نے تو لینا ہے۔ انہوں نے کہا اللہ کے بندے عقل کرو، جب اللہ نے لوح محفوظ میں بھی نہیں لکھی تو ہم تمہیں کہاں سے دے دیں؟ انہوں نے کہا جناب کہیں سے دے دیں، ہم نے تو لینا ہے، ہم نے تو مرشد کا دروازہ نہیں چھوڑنا، اور ہم نے آپ سے ہی لینا ہے۔ تو جب مرید نے بہت زیادہ تنگ کیا تو حضرت جوش میں انہوں نے کہا اچھا اللہ نے تو نہیں لکھا، جاؤ ہم نے دو لے لی۔ اب اتنا بڑا شرک تو ابو جہل کو بھی نہیں آتا تھا، وہ بھی اگر زندہ ہوتا تو اپنے آپ کو جونیئر سمجھتا ہے. وہ کہتا ہے یہ جدید مشرک جو ہیں یہ سینئر ہیں مجھ سے. یہ تو ان کے دماغ میں بھی کبھی نہیں آیا تھا کہ جو اللہ نہ لکھے بندہ لکھ دیتا ہے. اچھا پہلے لوح محفوظ کا کیا مانا جی؟ یعنی ایسی جگہ جہاں پیر فقیر سب پہنچ جائیں. محفوظ کا مانا یہی ہوتا ہے. تو پیر صاحب کیسے پہنچ گئے لوہے محفوظ میں؟ اچھا اللہ نے محفوظ کیا. وہاں تو فرشتے بھی نہیں دیکھ سکتے جب تک اللہ حکم نہ دے. فرشتوں کو علم نہیں ہو سکتا، آئکا کو علم نہیں ہو سکتا. تو اب یہ بات سمجھیں کہ یہ عقیدہ رکھنا. اچھا کہتے ہیں نہیں جی اصل میں وہابیوں کو بات سمجھ نہیں آتی، ہمارا مرشد جو ہے وہ بچے نہیں دیتا، وہ ہمیں اللہ سے لے کے دیتا ہے. ہم جا کے مرشد کو کہتے ہیں کہ جناب ہمیں مہربانی کرو بس خدا سے بچہ لے کے دیتا. تو مرشد اللہ کے خزانے سے بس بچہ لکھوا کے ہمیں دے دیتے ہیں، دینے والا تو اللہ ہوا. اچھا بھائی ٹھیک ہے، اب جناب اگر مرشد لے کے دے دیتا ہے تو تم کیوں کہتے ہو پیر بخش؟ تم تو کہتے ہو پیر نے بخشا ہے، تم یہ تو نہیں کہتے اللہ نے بخشا ہے. تم تو کہتے ہو حسین بخش، حضرت حسین نے بخشا ہے، اپنے 72 شہید کرا دیے، تمہیں اولاد دیتا ہے. یہ بھی کہتے ہیں کہ ان کے 72 شہید ہو گئے تھے کربلا میں ماشاءاللہ، یعنی اپنی اولاد کی حفاظت نہیں فرما سکے، تمہیں بچے دیتے ہیں. نام کیا ہو گیا؟ حسین بخش. اچھا بھی اس کا نام کیا؟ کہا جی فقیر بخش. ایک فقیر آیا تھا بھیک مانگنے، اس کو جو ہم نے خیرات دیا، کہا جاؤ بس بچہ دے دیا، بس فقیر بخش ہو گیا. اس کا نام کیا ہے؟ یہ جناب جو ہے یہ جو ہے جی یہ اللہ دیتا تو بہت تھوڑے. اچھا اب دیکھو، ایک پیر براہ راست دیتا ہے اور اللہ دوایا، یعنی اللہ نے دلوایا ہے، یعنی اللہ تو پیر کو کہہ کے دلواتا ہے اور پیر ڈرگ دے دیتا ہے. اس سے بڑا کوئی شرک ہے دنیا میں؟ نہ اگر نصرانی نام رکھیں عبد المسیح، مسیح مانا عیسیٰ علیہ السلام، انہوں نے کہا نام عبد المسیح، وہ تو بن جائیں کافر. اور ہم رکھیں عبد النبی، عبد الرسول، ہم مسلمان. ہمارا نا اسلام بڑا پکا ہے، امرت دھارا ہے، ہر درد کا علاج ہے ماشاءاللہ. قبر پہ سجدہ کرو تو ایمان نہیں بھاگتا، کعبے کے طواف کرو تو ایمان کھڑا ہے، اور داتا صاحب کی مزار پہ طواف کرو تو ایمان کھڑا ہے. اللہ کے کعبے کو بھی ارک گلاب سے غسل دیتے ہیں، مزاروں کو بھی ارک گلاب سے غسل دیتے ہیں. یہاں سونے کا دروازہ لگا لو وہاں بھی سونے کا دروازہ لگ جاتا ہے. کہو تو کہتے ہیں وہاں بھی ہو. ٹھیک ہے بھائی، یہ فیصلہ قیامت میں ہوگا انشاءاللہ. آخر ایک دن اللہ کا دربار بھی تو لگے گا نا. چلو دنیا میں تم ہماری نہ مانو نہ مانو، تمہاری مرضی ہے، لیکن ایک دن خدا کا دربار بھی تو لگے گا. وہاں تو تمہیں پھر بتانا پڑے گا کہ بھئی کون حق کہتا تھا. پھر اس دن رو رو کے کہو گے کالو لو کنڈا نہ سماؤ، ہائے ہم حق بات سن لیتے، ہائے سمجھ لیتے تو آج ہم جہنم میں نہ جاتے. میرے بھائی سمجھو شرک کا معنی یہی ہے. باقی یہ کہنا کہ جناب اچھا وہ ہمیں اللہ سے لے کر دیں گے، یعنی اللہ براہ راست بندوں کو نہیں دیتا، خیال ہے آپ کا؟ اچھا مجھے یہ بتائیں بکری کے کتنے بچے ہوتے ہیں؟ ہاں جی زیادہ سے زیادہ 4. اچھا اور کتی کے کتنے ہوتے ہیں؟ ہاں جی کیوں؟ وہ حلال ہے، وہ حلال ہے نہ. حلال کے تھوڑے حرام کے زیادہ وجہ. ہاں یہ بات ہے کہ اللہ کی بات یہ ہوئی کہ یہ نظام اس کا ہے، وہ یہودیوں کو بھی دیتا، نصرانیوں کو بھی دیتا، کافروں کو بھی دیتا، وہ پجاریوں کو بھی دیتا ہے، وہ بتوں کے آگے جھکنے والوں کو بھی دیتا ہے. وہ سمجھ رہے ہیں ہمیں بت دے رہا ہے، وہ سمجھ رہا ہے ہمیں گرو نانک دے رہا ہے، وہ سمجھ رہا ہے کہ ہمیں دیوی دیوتا دے رہے ہیں. وہ تو نظام ہے اس کا، میرا مالک سب کو دے رہا ہے. لیکن جس کو اپنا رستہ نصیب کر دیا وہ کہتا ہے نا مجھے اللہ دے رہا اور کوئی نہیں. اب وہ لے کر دیتے ہیں. کیا مانا یہ لے کر دینے والا مسئلہ مجھے سمجھائیں. اللہ کے بندے اے لاکھوں یعنی صحابہ ہیں میرے مدنی محمد مصطفیٰ. کسی صحابی کے پاس بھی کوئی آیا کہ جناب مجھے بیٹا اللہ سے لے کر دے دو. کیوں؟ صحابی کا شان ہمارے پیروں سے بھی کم تھا. یعنی ساری دنیا کے اولیاء اللہ اکٹھے کرو تو ایک صحابی کے برابر ہے. کیونکہ اس نے دیکھا ہے محمد رسول اللہ. جن نظروں نے دیدار کیا ہو محمد مدنی کا ایمان کے ساتھ ان کا کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا. بس ایک نظر پڑتی تھی اور کمال نبوت میں رنگ جاتے فوراً نسبت ہو جاتی تھی اصحاب رسول اللہ یہ میرے مدنی کے ساتھی ہیں. بات ہی ختم ہو گئی. نسبت لگ گئی. بس ساری دنیا تلے گی اپنے وزنوں میں اور صحابہ نسبت کے ترازو میں کہ یہ کون ہے اصحاب رسول اللہ. لیکن ایمان سے کہیں ساری زندگی کوئی ایک بندہ آیا حضرت ابو بکر کے پاس کہ اللہ مجھے بیٹا نہیں دیتا تم لے کر دے دو, یا ان کو بیٹے ضرورت نہیں تھے ابھی 14ویں صدی میں زیادہ ضرورت پڑ گئی ہے. تم تو منصوبہ بندیاں کر رہے ہو, کہتے ہو ایک بچہ ہو تو انعام دیں گے. تم تو ماشاءاللہ بڑے عقل والے ہو. فرعون کو بھی یہ طریقہ نہیں آیا کہ گولیاں کھلا کے بچے بند کر دے, اس کو خام خواہ قتل کرنے پڑے. اس زمانے میں شاید یہ دوائیں ایجاد نہیں ہوئی ہوں گی, ورنہ وہ بھی شاید کہہ دیتا بھائی گولیاں کھلاؤ سب کو بچے نہ ہوں بس ختم. انا للہ و انا الیہ راجعون. اچھا یاد رکھو جو ملک تمہیں یہ گولیاں بنا کے دیتے ہیں انہوں نے بھی کبھی اپنے بچے روکے ہیں. وہاں تو حرامی پیدا ہوتے ہیں وہ بھی نہیں روکتے. وہاں تو نہ کوئی نکاح ہے نہ کوئی بیوی ہے نہ کوئی خاوند ہے نہ کوئی ہے. بس ٹھیک ہے جو جہاں بھی لا چائے کی پیالی ہے تم نے پی دی, پھر میں نے پی دی, پھر اس نے پی دی. وہ کہتے ہیں کیا ہے عورت بھی ایک برتن ہے استعمال ہو گیا, سب نے استعمال کیا. بس مقصد یہ راضی ہو ناراض نہ ہو. تو وہاں تو جناب حرامیوں کی اتنی بڑی لسٹ ہے کہ حلالیوں سے پڑھ رہے ہیں ہر سال. لیکن تمہارے ہمارے لیے روکنے کی وبائیں آ گئی ہیں. انعام دو, پیسے دو, بچے کم ہوں گے تو انہیں انعام ملے گا. اللہ کے بندو یاد رکھو جو نطفہ اللہ مقدر کر چکے ہیں اسے دنیا کی کوئی طاقت نہیں روکی. ایک مسئلہ سمجھ لو, ان دواؤں کا ایک فائدہ ہوتا ہے جس کو بچے پیدا نہ ہونا اور اس کو بھی ہو جاتے ہیں, اور جس کو پہلے ایک پیدا ہو اس کو دو ہو جاتے ہیں. اللہ کی رحمت سے ان دواؤں کے ایسے فائدے بھی ہوئے ہیں, اور فائدے نہ ہوں تو عورتیں بیمار تو ہو جاتی ہیں بیچاری, مشکلات کا شکار تو ہو جاتی ہیں. اللہ معاف کرے. ورنہ اصولہ تو اب سمجھو مسئلہ کہ شرک کا معنی بھائی یہ نہیں ہوتا کہ بھائی ہم تو نماز پڑھتے ہیں جی, ہم تو روزہ رکھتے ہیں جی, ہم تو کلمہ شریف پڑھتے ہیں, ہم تو حج کرتے ہیں, ہم تو عمرہ کرتے ہیں, ہم کیسے مشرک ہو گئے؟ تو مشرک تو وہی ہوتا ہے کہ عمرہ کرتا ہے, حج کرتا ہے, طواف کرتا ہے, نماز پڑھتا ہے, اللہ کو مانتا ہے, لیکن اللہ کی تعظیم کا حق کسی دوسرے کو بھی دیتا ہے. اسی کا نام تو مشرک ہے. یعنی ساری زندگی اللہ کو مانے اور ایک دن کسی غیر کو شریک کرے مشرک ہو. سمجھ آ گئی یہ بات؟ ساری زندگی اللہ کا نام لے, اللہ کی توحید پہ جمع رہے, لیکن غیر اللہ کا سجدہ کیا, غیر اللہ کا رکوع کیا, غیر اللہ کا نظر, منت, نیاز, استغاثہ, پکار, غیر اللہ کے نام پہ نوراتا بیٹھا, غیر اللہ کے نام پہ چڑھاوے چڑھائے, غیر اللہ کے نام پہ نظر دی تو مشرک ہو. کیونکہ یہ سب چیزیں کس کا حق تھی؟ صرف اللہ کی ذات کا حق تھی. اور فیصلہ کیا ہے؟ اللہ نے فرمایا شرک نہیں بخشوں گا, باقی گناہ جتنے ہیں وہ میری مرضی. شرک کا تو فرمایا فیصلہ سن لو نا کہ وہ تو بالکل نہیں بخشا جائے. لیکن شرک سے نیچے جو ہیں جتنے بڑا گناہ ہے اگر میں چاہوں تو بغیر سزا کے بخش دوں، اور اگر چاہوں تو سزا دینے کے بعد بخش دوں، لیکن بخشوں گا ضرور۔ صرف ایک جرم ایسا ہے شرک اور کفر جس کی موت اس پہ آ گئی تو اس کو کبھی معاف نہیں کروں۔ ہاں اگر مشرک زندہ ہے اور توبہ کر لے تو پھر تو مشرک نہ رہا نا، سمجھو مسئلہ۔ کافر زندہ ہے توبہ کر لے تو کافر نہ رہا، تو لہذا بخشے جانے کا حقدار بن گیا۔ اسی لیے تو میرے آقا نے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم رحمت دو جہاں نے اپنے چچے کو کہا تھا ابی طالب کو کہ یا امی کل کلمۃ نحاج بہا عند اللہ، میرا چچا ایک دفعہ کلمہ پڑھ لے تاکہ میں اللہ کے آگے تیری بخشش کے لیے جھگڑا کر سکوں۔ میرا چچا کو اب وقت تو ختم ہو گیا چونکہ سکرات قریب ہے، لیکن چلو پھر بھی تم پڑھ لو، میں کہنے کے والا تو ہو جاؤں میرا مولا میرے چچا نے چلو آخر وقت میں صحیح پڑھا تو تھا نا، تو احاج بہا عند اللہ، لیکن کل کلمۃ کلمہ پڑھو۔ ابی طالب کہتی ہیں یا ابن امی، اے میرے بھتیجے میں جانتا ہوں جو آپ کہتی ہیں وہ حق ہے، جو آپ کہتی ہیں وہ سچ ہے، میں چاہتا بھی ہوں کہ آپ کی آنکھیں ٹھنڈی کر دوں، لیکن مجھے برادری کے تانے کا ڈر ہے، کہیں گے موت سے ڈر کے کلمہ پڑا تھا، لہذا میں اپنے باپ دادے کے دین پہ ہوں، میں تیرا دین قبول نہیں کرتا، اور اسی پہ موت آ گئی۔ اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم آنسو بہ رہے ہیں، آپ روتے ہوئے تشریف لے آئے، اللہ نے قرآن نازل کر دیا انک لا تہدی من احببت ولکن اللہ یہدی من یشاء، میرے مدنی صلی اللہ علیہ وسلم تیرے ہاتھ میں ہدایت نہیں کہ جس کو آپ محبوب رکھیں اس کو ہدایت دے دیں، ہدایت میرے ہاتھ میں ہے جس کو چاہوں دے دوں، میں چاہوں تو بلال کو سردار بنا دوں، میں چاہوں تو سہیب